کس کے ہاتھ پر اپنا لہو تلاش کرے؟ تمام شہر نے پہن رکھے ہیں داستانیں، آج وہ معصوم بچی کا قتل کس کو ہم مجرم قرار دیں؟ لیکن جب میں اپنے اکابر کی تاریخ پڑھتا ہوں تو شاہ عبدالحق محدث دہلوی علیہ الرحمہ نے ایک جملہ دیا، جب میں یہ سوچ بچار میں پڑ گیا کہ کس کو مجرم قرار دوں، پولیس کے محکمے کو، وہاں کے وزراء کو، وقت کے حاکم کو، تو پھر میں نے جب کتاب کھولی تو سر ورق ایک عبارت نظر آئی، وہ عبارت یہ تھی، وہ عبارت لکھنے والا بھی کوئی عام انسان نہیں تھا، کوئی پروفیسر نہیں تھا، بلکہ وہ خود اپنی کتاب کے اندر لکھتے ہیں، مجھے حالت بیداری کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روزانہ 75 مرتبہ زیارت کراتے تھے۔ آپ نے ارشاد فرمایا جس دور کے اندر مظلوم کی آہ و فغاں کو نہ سنا جائے، جس دور کے اندر مظلوم کی سستیوں کا کوئی جواب نہ ملے، جس دور کے اندر ظالم کا پتہ نہ ملے، جس دور کے اندر مقتول کے قاتل کا پتہ نہ ملے، تو پھر فرمایا اس دور کے حاکم کو سزا دینی چاہیے۔ یہ شاہ عبدالحق محدث دہلوی علیہ الرحمہ کا قول ہے۔ اور آج کس کے ہاتھ پر ہم انصاف تلاش کریں؟ کن حکمرانوں کے پاس جائیں؟ وہ حکمران جو خود قانون بناتے ہیں، اس قانون کے مطابق جب خود پھنستے ہیں تو پھر قانون تبدیل کروا دیتے ہیں۔